बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा 17वां पारा है सूरत अंबिया, रुकू नंबर 551 आयत से देख लेते हैं। वलक़द आतैना इब्राहीम रुश्दहू। 51 रुश्द यानी रहनुमाई अता की इब्राहीम को नबूवत से पहले ही, क्योंकि नबूवत के पहले ही एक आप अक्लमंद समझदार इंसान थे। नबूवत से पहले भी अल्लाह ताला ने आपको हिकमत की दौलत से मालामाल कर रखा था। 22 आयत, मूर्तियों की तस्वीरें मबूद बना कर रखी हुई थी। ये क्या है, क्यों करते हैं, ये करते हो तुम ये सब। ठीक है, मतलब कि सवालात जवाबात वो पूछते थे। जो ज़्यादा ज़हीन होता है ना, तो वो सवालों जवाबात कसरत से पूछता है। 53 वो बोले हमारे बाप दादा इसकी इबादत करते हैं, हमने देखा वो करते हैं तो हम भी कर रहे हैं। दलील क्या, कि जो हमारे पिछले कर रहे थे ना, वो ही हम भी कर रहे हैं। ठीक है, अपने अपने ज़हन से कुछ भी नहीं। 56 आयत की तरफ आते हैं। इल्म यकीन मुशाहदे की बुनियाद पर है, यानी कैसे वो ज़मीन और आसमान को पैदा करता है और नज़र आ रहा है। गौर व फिक्र से सारे सवालों के जवाब मिलते हैं। 57 कसम अल्लाह की इरादा है बुतों को तोड़ दो, फिर इसकी खबर मैं ले लूँगा जो भी होगा। ठीक है। 58 वो सारी कौम जश्न मनाने लगी, पीछे से कुल्हाड़ी लेकर आए और टुकड़े टुकड़े कर दिए। कैसे कर सकता है, कोई बुज़दिल इंसान कर सकता है? नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक जुर्रतमंद इंसान थे। ईमान अल्लाह ताला ने इतना उनके अंदर डाला हुआ था, अंधेला हुआ था, क्योंकि कमज़ोर बुनियाद पे इमारत कभी नहीं बन सकती, तो इसलिए वो जुर्रतमंद इंसान थे। आगे 63 आयत की तरफ चलते हैं। अहम आयात। इब्राहीम बोले इस बड़े बुत से पूछो इसमें क्या है। सब अब वो हैरान हो गए, क्योंकि जानते थे कि बुत तो कभी बोल ही नहीं सकता, सारे तोड़ दिए। जब सब उनकी जान को आए, आपने पूछा कि जो सबसे बड़ा बुत है ना, इसको बुलाओ ज़रा, ये क्या बोलता है अपने बारे में। तो वो हैरान हो गए, उनके पास कोई जवाब नहीं था। ईमान और झूठ एक दिल में जमा नहीं हो सकते, इस चीज़ को याद रखें। इब्राहीम ने नेक मकासद के लिए ही ये बोला था, फिर भी क़यामत के दिन इन पे सख्तातारी होगी इसकी वजह से। किन के ऊपर, जिन्होंने मबूद बनाए थे। 68 लेकिन उन्होंने अक्ल नहीं जज्बात इस्तेमाल किए, कहने लगे जला दो इसको और मदद करो इलाहों की अपने। किस कदर बेअक्ल लोग थे कि देखे, इलाह ने मदद करनी थी उनकी, इलाह ने बचाना था उनको, और वो इलाह को बचा रहे हैं। अल्लाह बचाता है और वो अपने अल्लाह को बचा रहे हैं। किस कदर बेअक्ल लोग थे वो। ठीक है। 70 आयत की तरफ चलते। उन्होंने इरादा किया इनको तबाह करने का, मगर हमने इनको ही खसारे में डाल दिया। क्या, इनको हरा दिया। 73 आयत। रहनुमाई की नेकी के काम करो, हैरात करो, नमाज कायम करो, अलबत्ता वो गुजरने वाले भी थे, इबादत बेहिसाब करने वाले भी। ठीक है। ऊपर जो हमने 69 आयत पढ़ी है ना, कहा हमने ए आग ठंडी हो जाए। उन्होंने क्या किया, कहा जला डालो इनको। इब्राहीम को आग में जला दिया, तो कहा हमने ए आग ठंडी हो जा, सलामती वाली इब्राहीम के लिए हो जा। हदीस में है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में नेज़ा देखकर एक औरत बोली, ये क्यों अभी तक रख छोड़ा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गिरगटों को मारने के लिए। फरमाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में डाले गए, तमाम जानवर इस आग को बुझा रहे थे, सवाए गिरगट के। ये फूंक मार रहा था
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مارنے کا حکم دیا. صرف یہ ایک جو جانور تھا اس نے پھونکے مار کر آگ کو اور بھڑکایا، اس کے واسطے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کو مارو. 75 کی آیت کی طرف چلتے ہیں. اپنی رحمت میں داخل کیا ہم نے اس کو کیونکہ وہ لوگوں میں سب سے نیک تھا. کون؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. لوط کو بھی اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا تھا، اس بستی سے نجات دی تھی. جو عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ دیتے ہیں. مبلغ کی تبلیغ دل کو متاثر کرے، دل عقل دونوں کو ساتھ لے کر چلے. اپنی طرف مائل کرنے کے لیے اخلاق چاہیے. اسلام کے ساتھ قائل بھی مائل بھی کریں. قائل کے لیے عقلی زور اور مائل کے لیے اخلاق. ہمیں کیا کرنا ہے؟ عقل سے کام لینا ہے اور اخلاق زیادہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. جس پر ظلم ہو، حضرت عیسیٰ پر ظلم سولی پر چڑھائے گئے. جو بات نہ کر سکے، قبروں میں موجود لوگ بات نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. 6 والا رکوع ہے. 76 نوح علیہ السلام جب پکارا تھا تو ہم نے دعا قبول کی تھی اور اس کے گھر والوں کو سخت مشکل سے نجات دی تھی. اشارہ اس دعا کی طرف ہے جو انہوں نے ایک لمبی مدت تک اپنی قوم کو تبلیغ کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگی تھی کہ قوم کو سنتا ہی، لیکن قوم تھی کہ وہ سنتی ہی نہیں تھی. سورۃ القمر کی آیت ہے. پروردگار میں مغلوب ہو گیا، میری مدد کو پہنچ، پھر دعا قبول ہو گئی. طوفان آیا تو اس طوفان کے قرب سے بھی اللہ نے ان کو نجات دی. پہاڑوں جیسی اونچی موجیں تھیں. پہلا قرب قوم کا مذاق اڑانا، دوسرا قرب طوفان سے نجات. 77 آیت کی طرف چلتے ہیں. آپ نے دیکھا اللہ تعالیٰ کیسے نبیوں کی دعا دل سے کی گئی قبول کرتا ہے، کیونکہ انہوں نے محنتیں کی تھی. جب انہوں نے نہیں مانا، دعائیں کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی سماعت سن لی. تو یہاں سے کیا ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کوشش کو ضائع نہیں کرتا. 77 آیت. اللہ کی نافرمان تعداد میں جتنے بھی ہوں لیکن اللہ کی مدد کے مستحق نہیں ہو سکتے، اللہ کی طاقت کو زیر نہیں کر سکتے. فتح اس کی ہے جس کے ساتھ خدا ہوتا ہے. کیا؟ کامیاب وہ انسان ہے جس کے ساتھ اللہ ہوتا ہے. 78 داؤد اور سلیمان جب کھیت کے بارے میں کچھ فیصلہ کر رہے تھے تو مسئلہ تھا کہ کچھ لوگوں کی بکریاں پھیل گئیں، دوسری کھیت میں گھس گئی تھیں. اس نے حضرت داؤد کے ہاں فریاد کی. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس کی بکریاں چھین کر اسے دے دی جائیں. تو حضرت سلیمان نے اس سے اختلاف کیا کہ یہ رائے دی کہ لکڑیاں اس وقت تک کھیت والے کے پاس رہیں جب تک بکریاں وہ اس کے کھیت کو تیار نہ کر دیں. سلیمان چھوٹے تھے، داؤد بڑے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ چھوٹے بھی کامیاب ہو سکتے ہیں. تو بکریاں تب تک وہاں رہیں گی جب تک دوبارہ سے وہ کھیت تیار نہ ہو جائے، کیونکہ بکریوں نے کھیت خراب کیا تھا اس وجہ سے. تو کیا ہوا؟ یہاں سے کیا پتہ چلا کہ چھوٹے بھی فیصلے کر سکتے ہیں. 79 سلیمان علیہ السلام کی خصوصیات. اللہ نے کیا کیا ان کے لیے؟ ان کو علم عطا کیا تھا. داؤد علیہ السلام کی خصوصیات: پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا جو تسبیح کرتے تھے داؤد علیہ السلام کے ساتھ مل کر، اور پرندے بھی. داؤد اپنی خوبصورت اعلیٰ طریقے سے تسبیح کرتے تھے کہ پہاڑ اور پرندے مل جاتے تھے آپ کی آواز کے ساتھ، اور ایک فضا گونج اٹھتی تھی آسمان میں بھی. ابھی اس کی وضاحت ہے، اس کی وضاحت سورۃ صاد میں بھی موجود ہے کہ جب حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز بہت ہی خوبصورت تھی، تو جب وہ تسبیح کرتے تھے ان کے ساتھ پرندے بھی تسبیح کرتے تھے، ہوائیں بھی تسبیح کرتی تھی. سبحان اللہ، اتنی اچھے انداز میں وہ کرتے تھے. آگے 80 آیت ہے.
چین والی زریں پہلی بار آپ نے بنائی، ٹھیک ہے، چین والی زریں پہلی بار سورۃ السبا میں بھی تفسیر ہے، لوہے کا دور حضرت داؤد کے زمانے سے ہے، ٹھیک ہے۔ 82 جنات اس کے لیے غوطے لگاتے تھے سمندر میں اور ہیرے جوہرات نکال کر لاتے، اس کے سوا بھی بڑے بڑے کام کرتے تھے۔ کون؟ جنات۔ مجھے بیماری لگ گئی اور تو رحم کر، تو ہی ارحم الراحمین ہے۔ 83 سورۃ انبیاء۔ ہم کسی بھی بیماری میں مبتلا ہو تو یہ اس کی دعا ہے، ہم نے زیادہ سے زیادہ اس کو بھی پڑھنا ہے اور اپنی زندگیوں میں شامل بھی کرنا ہے انشاءاللہ۔ آگے چلتے ہیں 83 آیت۔ ایوب علیہ السلام نے جب پکارا کہ مجھے بیماری لگ گئی ہے، تو وہ اللہ کے ایک صابر بندے پیغمبر تھے، بہت امیر تھے اور سب سے آگے عبادت میں بھی تھے۔ پھر آزمائش آ گئی، مال متا چھن گیا، مویشی ختم ہو گئے، بیوی بچے چھوڑ گئے اور ایک بیماری لگ گئی، ایسی بیماری کہ جسم کا کوئی حصہ نظر نہ آتا تھا، استغفر اللہ، اس کے اندر کیڑے پڑ گئے تھے۔ کئی سال تک اس بیماری میں رہے مگر کبھی شکوہ نہ کیا بلکہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا، رب سے اس حال میں بھی اللہ سے وہ راضی تھے۔ تو یہ بیماری کی دعا ہے، آپ نے بھی اس کو یاد کر لینا ہے۔ آگے 84 آیت۔ دعا قبول کر لی، انداز مانگنا بھی کچھ نہ کچھ، بس اس کی نعمتوں کو یاد کرنا ہے، کچھ مانگے یا نہ مانگے، بس اللہ کی نعمتوں کے، اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتیں دی ہیں، بیماری بھی دی ہے تو یہ اس کی طرف سے آزمائش ہے۔ 18 سال اس بیماری میں وہ رہے تھے، اللہ نے دوبارہ صحت دی، ہر چیز ان کو واپس کر دی، کس درجہ پہ؟ ان کے صبر کے درجہ پہ۔ تو ہمیں اس میں سے سبق کیا ملتا ہے کہ عبادت والوں کے لیے ہے یہ، قبولیت میں وقت لگتا ہے۔ تو 85 میں بھی آ گیا کہ ان سب کو بھی صبر کی نعمت دی گئی، تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے؟ صبر ہر حال میں کرنا ہے۔ 88 آیت کی طرف چلتے ہیں، 87 آیت کی طرف چلتے ہیں۔ یونس علیہ السلام جب اپنی قوم سے ناراض ہو کے چلے گئے، اس کے وہ بات نہیں مان رہے تھے، وہ جیسے ہی وہاں سے نکلے تو سمندر کے کنارے چلنے لگے، کشتی میں بیٹھے تو کشتی ڈھولنے لگی، پھر کرہ نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا کہ اس ایک شخص کو کشتی سے نکالا جائے تو کشتی نہ ڈھولے گی، تو اس لیے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ جیسے ہی پھینکا، مچھلی نے آگے بڑھ کر ان کو نگل لیا، پھر وہ لگے اندھیروں میں پکارنے، میں ہی گناہگار ہوں، میں ہی قصوروار ہوں۔ تو حضرت یونس علیہ السلام کی بہت ہی پیاری سی دعا، مشکل وقت کی دعا ہے، آپ نے اور میں نے بھی یاد کر لینی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ہم نے اس کو بھی مشکل وقت میں، حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی نے نگل لیا تو وہ مچھلی کے پیٹ میں یہی دعائیں کر رہے تھے اور عرض بھی کر رہے تھے کہ اللہ میں ہی گناہگار ہوں، تیرا قصوروار ہوں۔ 88 دعا قبول کی ہم نے اور غم سے نجات دی ان کو، جو بھی یہ دعا پڑھے گا وہ نجات پائے گا۔ سب ایمان والوں کو خوشخبری ہے، فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو اس دعا کے ساتھ کوئی اور دعا مانگے تو اللہ تعالی قبول کرتا ہے، کیونکہ وہی قبول کرنے والا ہے۔ تو ہم کوئی بھی دعائیں فوراً سے کیا کہتے ہیں کہ بس اب بھی پوری ہو جائے، آج ہم نے مانگی ابھی تک کیوں نہیں ملا، ہماری دعاؤں میں کیا کمی رہ گیا، اس کو مل گیا، اس کو مل گیا، ہمیں کیوں نہیں ملا۔ تو 84 آیت میں ہے نا، جو اس کو ذرا فوکس کر کے نا حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب دیکھے، جو حضرت یوسف علیہ سورۃ یوسف میں آپ نے پڑھا تھا نا کہ یوسف علیہ السلام کا خواب 40 سال بعد پورا ہوا تھا خواب۔ تو ہم کیا کہتے ہیں؟ فوراً سے ہمارا خواب، ہماری دعا، سب کچھ فوراً سے پورا ہو۔ 89 آیت۔ زکریا نے اپنے رب کو پکارا، مجھے اکیلا نہ چھوڑنا۔ کس کو پکارا؟ اپنے
रब को पुकारा कि ए रब्बे करीम मुझे अकेला ना छोड़ना। 90 आयत की तरफ चलते हैं। दुआ कबूल की उनकी और याया अता किया और उसकी बीवी की भी इस्लाह की। इनकी दुआ की खसूसियत थी कि नेकियों में ये तेज़ दौड़ते थे। पहली अल्लाह से दुआ करते थे, खौफ से, रग़बत से, यानी उम्मीद रखते थे। दूसरी आजिज़ी और खशियत बंदगी हो। ठीक है, कौन सी? 89 में ये जो दुआ है, रब्बी ला तज़रनी, आपने भी इसको याद कर लेना है। और इनके तीनों पॉइंट कौन से? नेकियों में ये तेज़ दौड़ते, हमने भी तेज़ दौड़ना है। दूसरा, अल्लाह से दुआ करते, खौफ और रग़बत से, यानी उम्मीद रखते, हमने भी अल्लाह पे भरोसा करना, उम्मीद करनी है। तीसरा, आजिज़ी और खशियत बंदगी, दूसरा आजिज़ी के साथ सर झुकाना है और अल्लाह से डरना है और उसकी बंदगी अख्तियार करनी है। आगे 91 आयत को देखते हैं। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है। इस औरत को ये मर्तबा मिला, उनकी ये खसूसियत थी कि शर्म इज़्ज़त की हिफाजत की थी उन्होंने। आयत 51 से 19 तक अंबिया अलैहिस्सलाम की सिफ़ात बयान की गई। 91 में भी मरियम की सिफ़ात डाल ली तो बेहतरीन किरदार के हवाले से वजाहत की गई। 92 आयत को देखते हैं। सब अंबिया ने एक ही पैगाम दिया। क्या पैगाम था? सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, सिर्फ उसी से मांगो, वही अता करने वाली ज़ात है, वही अता करता है, वो अता करता रहेगा। तो आपके और मेरे जो करने के काम हैं वो यही है कि हमने उस रब्बे करीम पर इतना भरोसा करना है कि वही अता करने वाला है, जो हमारे लिए बेहतर होगा, जब हमारे लिए बेहतर होगा। एक क्या? जो हमारे लिए बेहतर होगा, और दूसरा जब हमारे लिए बेहतर होगा वो रब तब हमें अता कर देगा। ठीक है, तो हमने ये उम्मीदें भी रखनी है, ये तौफीकें भी मांगनी है, और सब्र हज़रत यूनुस की तरह लेकर आना है, और खशियत यानी डरना है, और आजिज़ी इख्तियार करनी है। और एक और जो चीज़ है वो क्या करना है? लोगों को कायल करने के लिए, यानी अक्ल से काम लेना है, अच्छी बातें करनी, अक्ल से काम लेना है, और माइल करने के लिए कि वो हमारी बात सुने, इसके लिए हमारी ज़ुबान में इखलाक होना बहुत ज़रूरी है। इन पॉइंटों को याद रखना है। और एक चीज़ कि दुआ में जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी नहीं बल्कि साबिर बन जाना है, सब्र करना है। अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ होता है। तो अल्लाह ताला आपकी मेरी इस्लाह फरमाए। बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक हमें वो वाला दीन अता फरमाए कि जो बिल्कुल सीधे रास्ते पर हमें ले जाए और हम आजमाइशों पे पूरे उतरे। आमीन या रब्बिल आलमीन।